السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب ہم پہنچ چکے ہیں تاوڑ گاؤں کے مرکز کے اندر۔ ماشاءاللہ آپ کو پورا مرکز دکھائیں گے، کتنا بڑا مرکز ہے، یہ بہت بڑا مرکز ہے۔ یہ اس کا باہر کا براؤنڈا ہے، ہم آپ کو اندر لے کر چلتے ہیں، اس میں اندر دیکھتے ہیں کتنا بڑا مرکز۔ دیکھو تو ماشاءاللہ اس میں سامنے ہے جو جماعت کا ہے، اس میں جماعت ومات جیسے باہر سے جماعت آتی ہے، اس میں باہر سے تشریف لاتے جماعت اس میں رہتی ہے۔ دیکھو وہاں طلبا بیٹھے ہوئے ہیں، منبر کتنا بڑا۔ اس میں مدرسہ بھی چلتا ہے، بچے ہیں، دیکھو بچے ڈول رہے ہیں وہاں، بچے مسری رکھی ہوئی ہے یہاں پر، یہ مسری ہے۔ انویٹر رکھا ہوا ہے، اتنا بڑا مرکز ہے، دیکھو بڑا مرکز ہے۔ یہ مائک ہے، یہ گھنٹا ہے، اس میں ہر چیز کا ٹائم رہتا ہے۔ جیسے ہی نماز کا ٹائم انہوں نے بول جاتا ہے، اذان کا ٹائم، نماز کا ٹائم، ہر چیز اس میں۔ یہ طلبہ عزیز بیٹھے ہوئے ہیں، طلبا عزیز ماں کھا رہو ٹھیک ہے، طلبا عزیز ماں کھاوے تو یہ مشین رکھی ہوئی ہے یہاں، مشین بڑی مشین ہے۔ ماشاء اللہ بہت بڑا مرکز ہے، اس میں ہزاروں آدمی کی تعداد میں نماز پڑھ سکتے ہیں۔ کیا زندگی خراب کرے بیچارے کی۔